शुक्रिया जनाब स्पीकर। और दूसरी जानिब मोहतरमा मीना मजीद साहब ने जो करारदाद पेश की है जिसमें ख़वातीन को इस नाम नहाद झगड़े में ईंधन बनाया हुआ है और एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के ज़रिए बलूचिस्तान के नौजवानों को रियासत से मुनहरफ किया जा रहा है। जिस तरह बाकी मेंबरान ने कहा, ये कोई सादा सा कोई मसला नहीं है, बल्कि रियासत पाकिस्तान और ख़ुसूसन बलूचिस्तान और बलूच कौम के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म साजिश है। कल जब ये बोलान वाला वाक़या रूनुमा हुआ तो मेरी नज़र में इंडियन डिफेंस एनालिस्ट और रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के जो माउथ पीस हैं मेजर गौरव आर्या, उनका एक ट्वीट था कि रोड टू पीस इन बलूचिस्तान पासेस थ्रू कश्मीर। इससे ये साफ ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान के हालात को जानबूझकर ख़राब किया जा रहा है और ख़राब करने वाले ख़ुद ये मानते हैं कि हम इसलिए ख़राब कर रहे हैं कि कश्मीर पर जो पाकिस्तान का लेजिटिमेट स्टांस है, जब तक वो रहेगा हम इस मुल्क में इंतशार फैलाते रहेंगे। हमें इस मखमसे का शिकार हरगिज़ नहीं होना चाहिए कि ये झगड़ा, ये कॉन्फ्लिक्ट जिसमें ज़्यादातर आम लोग ही सफ़र कर रहे हैं, ये कोई राइट्स की जंग है या कोई बलोच को अगर कोई ख्वाब दिखाया जा रहा है, कोई सुनहरी उसको ख्वाब दिखाया गया है कि उसका मुस्तकबिल कोई रोशन होगा, तो ये सिर्फ़ और सिर्फ एक प्रॉक्सी जंग है जो वो रियासतें लड़ रही हैं जिनका पाकिस्तान के साथ कोई दुश्मनी है। और इसका नतीजा ये होगा कि हमारी जो तरक्की है, हमारी जो खुशहाली है, वो मुंजमद हो जाएगी। हम 70 सालों में जिस तरह थे उसी तरह रहेंगे और जो सबसे बड़ा नुकसान होगा वो बलूचिस्तान का होगा और बलूचों का होगा। हमें ये बात जितनी जल्दी समझ आ जाए उतना ही हमारे लिए बेहतर है। और जो एक मुनज़्ज़म और एक जो है कोऑर्डिनेटेड किस्म की एक जो दहशतगर्दी चल रही है, इसमें बलूचिस्तान के और इस मुल्क के तमाम मकतब फ़िक्र, खा वो इंटेलिजेंशिया हो या किसी और तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता हो, सबको अपना किरदार अदा करना होगा। आज जितने भी हम मेंबरान बैठे हुए हैं यहाँ असम्बली में, जिस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, कोई भी ऐसी पार्टी नहीं बची है कि इस दहशतगर्दी का शिकार ना हुआ हो। इनके वर्कर भी मारे गए हैं, इनको थ्रेट्स हैं, इंक्लूडिंग BNP मैंगल। तो जनाब स्पीकर, हम कहाँ खड़े हैं? क्या इस तरह हम अपनी आंखें बंद करके कबूतर की तरह नहीं, वो मैं करता हूँ। तो क्या हम कहाँ पे खड़े हैं? क्या ये लड़ाई, ये झगड़ा किसको फ़ायदा देगा? कल जो ट्रेन हाईजैक हुआ है, जिस तरह की जो हरकत हुई है, जो गुनाहगार एक जुर्म हुआ है, क्या कोई ज़ी शऊर इंसान उसको जस्टिफाई कर सकता है? जनाब स्पीकर, इस मसले पर हम सबको सोचना होगा।
ہم سب کو بیٹھنا ہوگا. دشمن اندرونی کم اور بیرونی زیادہ ہے. اس کے اہداف واضح ہیں. اس کے اہداف یہ ہیں کہ ملک کو انتشار کا شکار بنایا جائے, ملک کو کمزور کیا جائے, ملک میں بسنے والے تمام اقوام کو آپس میں دست و گریبان کرایا جائے, ملک کی ترقی روکی جائے, خدا نخواستہ یہاں اس ملک میں ایک مقتل گاہ بنایا جائے جو تقریباً وہ کسی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. اس کو ناکام صرف فوج نہیں کر سکتی, اس کو ناکام صرف حکومت نہیں کر سکتی. جب تمام پوری قوم کھڑی ہوگی اور تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اپنی حکومت کے ساتھ, اپنی فوج کے ساتھ اور کھڑے ہوں گے, اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ان کی قربانیوں کو ایکنالج کریں گے, تب جا کر یہ مسئلہ حل ہوگا. اور یہ مسئلہ سادہ بھی نہیں ہے, یہ 5th جنریشن وار ہے جو باہر سے بیٹھ کر مختلف ٹولز کے ذریعے حالات کو خراب کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا میں آپ دیکھیں, یہاں کی جو موومنٹس چل رہی ہیں ان کو دیکھیں, لوگ جو طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, طرح طرح کے نظریات پیش کرتے ہیں, ان کو دیکھیں. گو کہ ملک میں مسائل ہوں گے, گو کہ جو ہے ترقی کے مسئلے ہوں گے, محرومیاں ہوں گی, ریسورسز کے بٹوارے کا نظام جو ہے منصفانہ نہیں ہوگا, لیکن اس کو ہم نے آپس میں بیٹھ کر حل کرنا ہوگا. لڑائی مار کٹائی سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, کشت و کشار سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. خون جتنا بھی گرے گا پاکستانی کا ہوگا, بے شک بلوچ ہو, بے شک پنجابی ہو, سندھی ہو, پشتون ہو, جس قومیت سے بھی تعلق رکھتا ہو, لیکن ہے تو پاکستانی. تو جناب اسپیکر, ہمیں دشمن کا ہر پلیٹ فارم پہ مقابلہ کرنا ہوگا. اگر وہ بندوق لے کے آتا ہے تو ہمیں بندوق کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. اگر وہ بیانیے کی جنگ لڑتا ہے تو ہمیں اس کے ساتھ بیانیے کا جنگ لڑنا ہوگا. اگر وہ پروپیگنڈے کرتا ہے تو ہمیں اس کا بھرپور جواب دینا ہوگا. اگر وہ ہماری آپسی کمزوریوں کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو بحیثیت قوم ہمیں مل کر اس کمزوریوں کو بھی کور کرنا ہوگا, ان کو بھی ختم کرنا ہوگا. تب جا کے ہم اس ناسور سے اپنی جان چھڑا سکیں گے. تو میں مینا مجید صاحبہ کی قرارداد کی جو ہے اس کو سپورٹ کرتا ہوں, اور ہماری خواتین کو آگے بڑھنا ہوگا. ہم ایسے خطے میں اور ایسے صوبے میں رہ رہے ہیں کہ ہماری خواتین جو ہیں مردوں کی نسبت کافی پیچھے رہ گئے ہیں, ایجوکیشن کے حوالے سے, کاروبار کے حوالے سے. تو ہم نے ان کو امپاورڈ کرنا ہوگا, ان کو اسٹرنگتن کرنا ہوگا, ان کو تعلیم دینی ہوگی, ان کو ہم نے جو ہے مردوں کے برابر لا کے کھڑا کرنا ہوگا, جو ہماری اسلامی تعلیمات کے مطابق, ہماری بلوچی تعلیمات کے مطابق, نہ کہ ہم نے ان کو پروپیگنڈے کے ذریعے ان کو ورگلا کر خود کو حملہ ور بنا کر ان کی جو ہے زندگیاں ختم کرنی ہوں گی. تھینک یو جناب ظہور بلدی صاحب. میں ایک